अऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम से ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको रमज़ान अल मुबारक अब चलता है, इस महीने का 7 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में। अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन 1000 साल पहले बनी इस्राईल में पैदा फरमाया। आपने जालूद बादशाह को क़त्ल करके बनी इस्राईल को उसके जुल्म और सितम से नजात दिलाई। अल्लाह ताला ने उन्हें दौलत और हुकूमत के साथ नबूवत और रिसालत भी अता फरमाई थी। इस तरह वो बनी इस्राईल में दावत और तबलीग की खिदमत भी अंजाम देते रहे और उनकी इज्तिमाई ज़िंदगी की निगरानी का फ़र्ज़ भी पूरा करते रहे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में आप ही को खलीफा का लक़ब से पुकारा। अल्लाह ताला ने उन्हें ज़बूर नामी किताब दी जिसमें तौरात के मुताबिक अहकाम थे, मगर उसका अक्सर हिस्सा अल्लाह की हम्द और सना, बशारत और खुशखबरी, वाज़ और नसीहत, इल्म और हिकमत और खुदा की तस्बीह पर मुश्तमिल था। अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को ऐसी आवाज़ अता फरमाई थी कि जब ज़बूर की तिलावत करते तो जिन्नात और इंसान, जंगली जानवर और परिंदे सब झूमने लगते और उनके साथ खुदा की हम्द और तस्बीह में मशरूफ़ हो जाते। अल्लाह ताला ने उनको परिंदों की बोलियां सिखाई, लोहे को उनके लिए नरम कर दिया जिसकी वजह से वो आसानी के साथ ज़िरही बना लेते और लड़ाई के मौके पर उनको पहनकर दुश्मन से अपना बचाव कर लेते थे। उनको बेचकर अपनी रोज़ी का इंतज़ाम भी कर लिया करते थे। 40 या 70 साल बनी इस्राईल पर कामयाब हुकूमत की और 100 साल की उम्र में इबादत की हालत में उनका इंतकाल हुआ। शहर सेहून में दफन हुए। दोमी बात अल्लाह की कुदरत के बारे में, मखलूक को रिज़्क़ देना। अल्लाह ताला ने दुनिया में जितनी मखलूक़ात पैदा की है उन तमाम को ख्वाह और खुशकी में हो या तरी में, जहाँ कहीं भी हो, बर वक्त रिज़्क़ पहुँचाता है। और ये निज़ाम जब से दुनिया कायम हुई है उस वक्त से लेकर क़यामत तक चलता रहेगा और ये काम अल्लाह ताला पर न भारी है और ना ही वो उससे थकता है। जबकि इंसान चंद अफराद की ज़रूरियाती ज़िंदगी का इंतज़ाम करने में परेशान हो जाता है, आखिर पूरी दुनिया के रिज़्क़ का इंतज़ाम करना अल्लाह ताला की कितनी बड़ी कुदरत है। तीनवीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में, सोने चांदी के ज़ेवरात। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि 2 औरतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुईं और उन दोनों के हाथों में सोने के कंगन थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों से दरियाफ़्त किया, क्या तुम दोनों इन कंगनों की ज़कात अदा करती हो? दोनों ने कहा, नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम इस बात को पसंद करती हो कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन तुमको आग के कंगन पहनाए? दोनों ने कहा कि नहीं।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو پھر اس کی زکوٰۃ ادا کرتی رہو۔ ترمذی 637 کے ریفرنس میں سے۔ 4ویں بات ایک سنت کے بارے میں، پانی پینے کا سنت طریقہ۔ پورے 6 ہی بول تو لائن سے ایک۔ پہلا کو دائیں ہاتھ سے پینا، بیٹھ کر پینا، پانی کو دیکھ کر پینا، بسم اللہ پڑھ کر پینا، 3 سانس میں پینا، پینے کے بعد دعا پڑھنا۔ 5ویں بات ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، قرآن کریم یاد کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے قرآن پڑھا اور اس کو یاد کر لیا اور اس کے حلال کو حلال اور حرام کو حرام جانا تو اللہ تعالیٰ اول مرحلے میں اس کو جنت میں داخل فرمائے گا اور اس کی شفاعت 10 ایسے لوگوں کے بارے میں قبول فرمائے گا جن پر جہنم واجب ہو چکی ہوگی۔ ترمذی 2905 علی رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات ایک گناہ کے بارے میں، غیبت کرنے کا عذاب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مجھے معراج کرائی گئی تو میرا گزر کچھ ایسے لوگوں پر ہوا جن کے ناخن سرخ تانبے جیسے تھے، جن سے وہ اپنے چہروں اور اپنے سینوں کو نوچ نوچ کر زخمی کر رہے تھے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں جو ایسی سخت عذاب میں مبتلا ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو زندگی میں لوگوں کے گوشت کھایا کرتے تھے، یعنی غیبت کیا کرتے تھے۔ غیبت کا تو پیچھے بات کرنا، برائی بات کرنا، اور ان کی عزت سے کھیلتے تھے۔ ابو داؤد 4878 انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات دنیا کے بارے میں، جاہ اور مال کی ہرس۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 بھوکے بھیڑیے جن کو بکریوں کے ریواڑ میں چھوڑ دیا جائے تو اتنا نقصان نہیں پہنچاتے جتنا کہ انسان کی ہرس جو مال اور مرتبے کو حاصل کرنے کے لیے ہو، اس کے دین کو نقصان پہنچاتا ہے۔ ترمذی 2376 کعب بن مالک ان ابی رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں کیا خلاصہ کرتی ہیں تو مطلب یہ ہے کہ اگر 2 بھوکے بھیڑیوں کو بکریوں کے ریواڑ میں چھوڑ دیا جائے تو وہ بھی اس ریواڑ کو اس طرح تباہ نہیں کرتے جس طرح ایک انسان کی ہرس اس کے دین کو تباہ اور برباد کر دیتی ہے۔ 8ویں بات آخرت کے بارے میں، ہوشیار کون؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اے اللہ کے نبی، بتلائیے کہ سب سے زیادہ ہوشیار اور عقل مند کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو موت کو زیادہ یاد کرتا ہے اور موت کے لیے زیادہ سے زیادہ تیاری کرتا ہے، یہی وہ عقل مند لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کی عزت بھی حاصل کی اور آخرت میں سرخ رو ہوئے۔ طبرانی صغیر 1008 کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات طب نبوی سے علاج، 3 چیزوں میں شفا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شفا 3 چیزوں میں ہے، 1 شہد پینے میں، 2 پچنا کپنگ کہتے نہیں اسے کپنگ لگانے میں، 3 آگ سے داغنے میں، اور میں اپنی امت کو داغنے سے منع کرتا ہوں، لہٰذا داغ کر علاج کرنے سے بچنا چاہیے۔ بخاری 5680 کے ریفرنس میں سے۔ 10ویں بات قرآن کی نصیحت کے بارے میں، ہر اچھے کام سے پہلے انشاءاللہ کہو۔ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرما کر قیامت تک آنے والی امت کو نصیحت فرمائی کہ کسی بھی کام کے بارے میں کبھی یہ نہ کہو کہ میں یہ کام کل کر لوں گا،
ہاں یہ کہو کہ اللہ چاہے گا تو کر لوں گا، اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ کر کو بولنا۔ سورہ کہف میں 23واں آیت میں ہے سو بات۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 7 رمضان المبارک کے بارے میں ہم بات کریں، انشاءاللہ کل 8 رمضان المبارک کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔